ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو سارے سلام کریں ہم نے سلام مرکزی گورنمنٹ دے اختیار دے مرکز دے دے گیس دے بجلی مرکزی شعبے چ کم دی او مرکزی کسان دے صوبائی با صوبائی کی مرکز صوبہ کی دھوانے کی گورنمنٹ دے الحمدللہ انشاءاللہ بجلی گیس سکول ہسپٹلز روڈز اریگیشن پبلک ہیلتھ اور سوالا پاک کی انشاءاللہ پر کری کی دن والا اڑے او پدی کری کی زمون مشن عمران خان صاحب کال مت کی درشن پر شکر دے کہ برکات اور وہ تھا فورس کا تصین جانو کہ فی ہیپی پاس کا ہوتے ہیں اس کی انشاءاللہ جس سے وہ بلو سے جو ہے وہ پیپل پارٹی میں مضبوط دنیا جس سے سن کو دیتے ہو جو جس کے مجھے سے اوپر سے ان کے مردان کے سٹیج کا کول اس اور رمو ریس کی سٹیشن دیا جانونا تبی کو میں ہے اور لوگوں میں شکر گزار ہوں دلدے جی کم سٹیج بارے رمو سے رہا میں نے سے اپنا سے اپنے نواز کو اچھی کام کرنا سی رسکی ونو ٹوٹو سروس کے گملے ہوتا دیر خلق کا وقت ہے کہ جیدہ سے سروس کے اور دیر خلق کا وقت دیر خلق کا وقت دیر خلق کا رسکی ونو ٹوٹو سروس کے سجی دیکھے میں بھی ٹیلی مرکت کسی سے فون بھی جاتا پر آجی میں بھی سے سروس کے سپور رہا جی دا چشم تلکو کا مسئلے رہا جی نے بھی جیس کون محصول ٹوٹا ہے کی کوئی افکار سکم بڑھا جی میں اس مونے مجھے سے زیادہ دیکھتا بھی انشاءاللہ انشاءاللہ زمان اٹھوڑا مشاہر رسول اٹھا ناس اسوچ چې